عید قربان قربائی ہے عید قربان قربائی ہے عید قربان قربائی ہے عید قربان آئی ہے دل زندہ رہے گا فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم جس نے عیدین کی رات یعنی شب عید الفطر اور شب عید الاضحیٰ طلب ثواب کے لیے قیام کیا یعنی عبادت میں گزارا اس دن اس کا دل نہیں مرے گا جس دن لوگوں کے دل مر جائیں گے۔ آپ اس مدنی پھول کو دعوت اسلامی کے اشاعتی ادارے مکتبۃ المدینہ کی مطبوعہ شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کی مایناز تالیف نماز عید کا طریقہ صفحہ ایک سے پڑھ کر مستفیض ہو سکتے ہیں۔ آپ اس رسالے کو دعوت اسلامی کی ویب سائٹ www.davateislami.net سے اردو کے ساتھ ساتھ مختلف زبانوں میں بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ آج ہی اس رسالے کو مکتبۃ المدینہ کی مختلف شاخوں سے طلب کیجیے۔ نیز شادی غمی کی تقریبات، اجتماعات، آراس اور اجتماعات میلاد وغیرہ میں مکتبۃ المدینہ کے شائع کردہ رسائل تقسیم کر کے ثواب کا ڈھیروں خزانہ حاصل کیجیے۔ عید قربان قربائی ہے عید قربان قربائی ہے۔